بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اغفر لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعة الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وإن حتى تسكنه أرزقا طوعا وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد حاضرین مجلس نے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف کر سارے والدین دے گناہ معاف کر سارے مرحومین دے گناہ معاف کر بانیان دے مؤمنین دے حاضرین دے جتنے مرحومین اس دنیا سے ٹر گئے درجات بلند کر مخدوم زہد زین عباس تکلیف نال اسد دی چاچی او دا پریشان ہے جتنے مریض ہیں حاضرین دے مالک شفاء کلی عاجلہ جتنے بے اولادن اولاد نرینا دا جنہاں کو اولاد دتی گئی نیک صالح دا والدین دے نصیب فرما جتنے مرحومین ہیں بانیان دے حاضرین دے مالک تمام دے درجات بلند فرما بانی دی والدہ دے مالک درجات بلند فرما جنہاں تعاون کیتا ہے لنگر نیاز پانی تک سبھی لگی تے مالک توفیقات وچ دے انہاں دے گھر تے رحم تو لگے انہاں دے گھر دیاں پریشانیاں دے تمام مومنین مومنات جس جہان فانی تو پوچھ کر گئے جنہاں کو دعا بھیجن والا کوئی نہ انہاں دے درجات ہر شریف کی عزت ماں مخدوم الطاف صاحب بخاری مالک کر جات ہر شریف کی عزت محفوظ کر ہر ادادار دی بیٹی دے نیک نصیب سارے پردے والے وارث قائم نجم ظہور اللہم صلی علی محمد و آل محمد دعا مندی قبولیت اور مجلس دی قبولیت واسطے باواز بلند صلوات اللہ یا رسول اللہ یا زندہ باد زندہ باد زندہ باد علی اکبر علی اکبر دعوتی قبولیت مجلس آزادی قبولیت میرے اپنے تمام مرحومین کی بخشش واسطے باواز بلند فرمایا انشاءاللہ 22 ربیع الاول کسی مقام پہ مجلس پاک انشاءاللہ میں ڈیوٹی پیش کرنے سے 27 بستی زرداری استاری ربیع الاول کو انشاءاللہ میں بستی زرداری بھی مجلس پاک میں نوکری پیش کرنے سے بستی بھاگری تو 4 جماعتی اسانی کو 26 اکتوبر کو انشاءاللہ میں مجلس پاک میں نوکری دیسا جہان بالکل فانی ہے موت حق کے قبر تے ہر کسی کا یقین ہے مرحومہ دے بلندی درجات دی مجلس ہے مومنو ہے جڑا ہر وقت آگاہ ہوئے کہ میں جہان چھوڑ لوں خوف و رجا کا قائل خوف یعنی ڈر ہوئے سے اگر گناہ کرے تے رجا امید ہوئے سے جو 14 دے صدقے میں بخشا رہا سے
جنازہ عبرت کا مقام قبرستان عبرت کا مقام اے کو روپے سالے ثواب دی مجلس سے مالک بھائی کو نکھڑے تو پچھلے کو احساس ہوے اج کو دفن کرنا ویندا پیا کل کوئی نہ کو دفن آون آس کوئی بندہ بیٹھا مچھی پکڑے گا بڑی دانا جی اون جو کوٹی وچ کنڈا لکا کے ستا ہے گالی ممبر تو جڑیاں سنیاں کرو کچھ کوشش کیتی کرو انسان اپنے آپ کو بدل لوے اسا روز قبرستانہ دے نال گزرتے ہیں جنازے چویندے لیکن اسا دے بس جڑا مر کے ہی مرنا ہے اسا کوئی نہیں اون جو سچی ہے نا بوٹی بوٹی ہے چھئی کنڈا نال اس کو پہلے علی مچھلی او کو پیا دیے ایک گوشت نہ کھا یہ سٹن والا شکاری تک پکڑے سی وقتے کو زبا کرے سی وقتے کو تیل سٹے سی میلے پاک ویسے خاصی وہ ہسی اس کا کہ نہ ہی تھا شکاری نہ ہی تھا تیل تو میں تو پانی نہیں چا میں محفوظ ہوں بات کرنا مقصد ہے ایک لکھ چوی ہزار نبی جو آئے تو دا پیغام لے کے آدھے رہن وہ اس حق بھی دسائیں دے رہ گئے دنیا عارضی ہے موت حق ہے اللہ دی عدالت لگے رہے جے تک میں تجربہ نہ کرے سا میں بھی کیوں اور گوشت ٹکڑا منہ اس پیس معرفت بھائی کٹیج گئی تو پک گئی کھاج گئی اسیں منیے تا ہاں جے مر ونجن والا ول کے سکو حال آ دے وے سادے ہاتھ ہی سچے اٹھویں بادشاہ کا ایک فرمان ہے جو مزدوری ان کر جنہیں مرنا ہی نہ ہو عبادت ان کر جی جیونا ہی جی مرنا خدا کو ان چھک جی بات جیونا ہی اور ساری بخشش کا وسیلہ چودہ ہن جن کی اثر رویت ہے سارا امام پردے چ موجود ہے باقی یہ جڑی آفت ہے یہ جڑا ظلم و جور ہے یہ جڑی مصیبت ہر غریب امیر پریشان خدا اللہ سارے گناہ ڈھیر تو بخشن والی کہڑی آفت ویخ کے بندے عبرت حاصل نہیں کی خدا سارے ایک بیت چاچا وسایا پردے رکھے اے نہ ہوں اصا ایک بیت دفن نہیں کرنا اصا ایک بیت جنازے کوئی نہ پڑھنے قرآن کسے بھائی جان بارش جو نہیں آئی نا بستی پریشان تھی گئے پوری بستی حج مختار کہا تھا منظر آئی خشک سالی جی میں پہلے تس تس کریں دے رہے روئی والے وہ بارش لیتی ہیں تو دریا لگ گئے وہ ڈبے پٹن لگ گئے یہ اعمال دا نتیجہ ان کی مرضی کے بغیر ریت کا ذرا ہی اپنی جگہ نہیں بدل اے تو میں جڑے جی میں چھوٹے بال تتلیاں پکڑے میں
18,000 زی ہوئے ہیں تو روزی دی فکر فقط انسان بھئی مخلوق کو روزی دا فکر او ادن روزی من جانب خدا ہے دیون والی ذات اللہ دی ہے کوئی غریب ہے کوئی امیر ہے کوئی سردار ہے کوئی رعایا ہے او بھکا اٹھائیں دا ہے بھکا سمائیں دا ہے اور مخلوق نال پیار کرن والی ذات خدا دی ذات اپنی مثال ماں دے پیار نال تشبیہ دیتی سی جی ماں بچے نال کریں دی میں 70 ماں جتنا پیار باقی جدا اسا ہوتے دسے ہوئے او دی ہدایت پہنچی ہوئی تے عمل نہ کریے میں تو سب کو زندگی چترائے موقع فراہم کریں وہ آگاہی واسطے مثلا بے موسمی گھر چ موت ویکھ لو رزق کی تنگی ویکھ لو اپنے پیارے کو اپنے دروازے تے سجن واسطے چھوٹے چھوٹے امتحان ہیں جو گزرے گا بندہ ایمان تے رہندا تو میرے دروازے تے آ جب سی بے ایمان ہے تو جہنم دی بٹھی دا بل بن سی انسان کو ترائے موقع زندگی چ ملتے اور توبہ کا دروازہ کھلا رکھے اس کتاب تیرے میرے اپنے ہاتھ وچ کیتی ہے تو گواہ تو میں دنیا تے آیا ہے شعور پکڑے اس مونڈے تے بیٹھن ارادہ نیکی دا کرے تا نیکی لکھ لینن اگر ارادہ گناہ دا کرے تا آخری موقع تک کو ذات دیے جب کیتا تا نہیں نیت نیکی دی کیتی ہے جنہاں لکھ لئی ارادہ گناہ دا اور جہن دے تے خدا راضی ہو او دے گناہ دے رستے زائے تھین دے جہن دے تے راضی ہو کرنا بھی چاہوے تا ایسے ایسے سبب پیدا ہونے او نہیں کر سکتا اللہ تعالی میرے تمام مرحومین دے درجات بلند فرماوے خصوصاً دعا ذمہ لائیے بانیان نے والدین مرحومین واسطے کام کرنے والے تے مرحومین واسطے مالک نے درجات بلند کرے مستی کٹھی تھی کہ آئیے اللہ دا نبی یہ جو کہت نیڑے ہے تے بارش نہیں آئی پوچھ دے میں چوکھا امتحان گھننا سے نبی یا کلام کیتی ہے کوہ طور تے آواز قدرت آئی ہے موسیٰ میرے راز ہاتھ نہ پائے گا یہ جوشیلا نبی ہے اچھا موسیٰ نبی دے امتیاں دے چاچا کسے تاں ڈھیر کریمن اسا بڑے موسیٰ دے امتی ودے ہیں مرضی گال مرضی دی ہاں جیڑا منو سلوا کھا کے نہ منے جیڑا حسین دا لنگر کھا کے حسین دی نہ منے وا تو موسیٰ دا حیدری زد کی تس مالے پوری بستی کٹھی تھی کیا یہ اوکھی خان جی تبلیغ کریں نہ اوکھا منے نہ کریں بھائی معرفت آواز آئی موسیٰ اس بستی اچھے گناہ گار ہے اس اتنا بڑا گناہ ہے کبیرہ کی جائے وہ جب تک بستی اچھ راسی میں بارش نہیں سکتا اتنا دا سینا او بستی چھوڑے بارش آسی او جے تک راسی بارش نہ بستی دے لوگ اکٹھا کر کے پیغام خدا انہوں نے تک پہنچایا اچھا پھر نبی پوچھیا مالک سچر کو کیا خدا ستار الایوب اس عیبہ تے پر دیکھا بات سمجھاون دا مقصد ہے سادہ معاشرہ ایک بید عیب گلہ غیبت اس تو سوا کام کوئی نہیں
غیبت بہت بڑا ہے اور ایک کمزور بندہ ہوندا ہے جڑا غیبت کرے لے لے کٹھے تھی گئے پہلے پوچھتا رہے مالک وستی کو امتحان چ کاٹ میں کو ڈاسو بندہ کون ہے مایو کو تنہائی ہے چاکو وستی چھوڑ ونیا کس تے کو ڈساواں تے میں اللہ کیسا یا میں بارش نہ آون دا سبب دسیا میں ستار الیوم میں عیبت پردے پاؤں بس اللہ کتنے تیرے میرے پردے رکھے عیب ظاہر ہو جامع ایک لمحے واسطے سوچ جد اپنے ہاتھ وچ اعمال حسن تے تیرے میرے عیب ظاہر ہو سکن امام دے سامنے دعا تا سمجھدے ہیں لیکن اگر اصل امام دے سامنے پیش ہو گئی ہے تو سارے اعمال سارے ہاتھ سے چلے ادب کو سر جھکے شرم کو نہ جھکے نبی والا یا وستی کچی تھی گئی اللہ دے نبی قصہ سنایا او ادہ گناہگار وستی وچ موجود ہے جے تک او وستی وچ راسی میں بارش نہ دیسا ہن کیڑا جا چھوڑے بھری وستی جیڑا اٹھی وے وہ گناہگار سہی وے اس بائے کے نا بھری محفل سچے دل نال ندامت کیتی ہے اچھا انہاں نے یہ گل کیتی بھائی تو اللہ سونے تو پوچھ لو آ سب کو کڈ چھوڑوا یہ سو اچ دو سو اچ ڈیڑھ سو اچ کون منیندا جو گناہگار میں ہاں اور جیلے ویچ دیر سیانے بولے نبی آکھتا دے آکھن تو پہلے میں مانڈ کیتی ہے وہ میں نے تو پردہ رکھے ہے سیر چکا کیا دے کیلی کریم ذات ہے جائے اپنے منتخب شدہ نمائندے تو ہی میرا راز رکھتا ہے اللہ کتنا پردہ دیتے جو حضرت موسیٰ کو حال نہیں دیتا سارے گواہی دو نعرہ تکبیر ہاتھ دیتے سارے جو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ سلوان جس ذات اپنے نبی کو میرا پردہ رکھے ذات تک کریم ہے اگر او ذات میں کو بخش چھوڑے آج تو بعد میں ایک گناہ نہ کرے تو توبہ کی تھی اجا میں پھر سجی ہوئی آئی بندہ کو باہر اٹھیا کوئی نہیں تو فوراً بارش لائے پہ اگے وستی آلے بیٹھے ان کاوڑے ہن نبی دوڑے مالک اوکھے وال کے لایا اوکھا منوائے خدا یکتا انہاں دا یقین مشکل نہ لائے تے میں کو بری میں پھیلے یہ لوگ میری بات تے کیویں یقین کر سن جیڑی بات میں سنائیے اس سے جے تا کوئی فرد باہر بیندا تے بارش آندی میں سچا دستا ہم اجا وستی دا بندہ باہر گیا نہیں بارش لہ پئی فرمایا میں ستار لیوبا اس بھری میں پہلے توبہ کی تھی ہے میں اللہ معاف کر مومن خوف اور جادہ بندے اور جدہی کہیں اپنے دی کہیں پیارے دی اس گل دا مقصد ہے انہیں جدہی تفریق ختم کرے سو نا گالی کی تھی اندر رسائیں نہیں تھی بل رسائیں کرو صفہ مضبوط کرو ہن دشمن جڑا ہے نا وہ سر پہ چڑھ جتھا ونجو ایو ذکر ہے تو کو تو پتہ ہے سید پور دے لوگ بیٹھے ہو باہر دے آئے بندے تے دی تو سرک بیچے کرو ہن کوئی اہلے اچھا جیڑی ہے چاچا جڑا شہید ہوئے نویدہ شکری ہے بندے اندے ذہن جتے ونجو ترہ ترہ دے اس پہلے رابطہ کیتا
میں تیرا فین ہاں میں اہل سنت گردا تے میں تیری ذات نہیں پسند کرے نا میں تو کو سننا چاہنا میں تیری مجلس لائیو چلاونا چاہنا او اس بہانے نال تا تیری سپورٹ کوئی نہیں مومن عقل مند ہوندا مومن غافل نہیں ہوندا مومن دی نشانی ہے مومن اپنے معصوم دے فرمان مطابق اپنے دشمن کو اپنے ہاتھ تلے رکھے تاکہ پرواہ کوئی نہیں بڑی قیمتی جانا عزاداراں دیا آپ جیڑا علاقے دا کوئی جیڑے بھی باندیاں نا حکومت سپورٹی فراہم کرے تا بھی اپنے ایک دو بندے نال کھڑو فورس بنی ہوئی ہے مختار فورس بنی ہوئی ہے ہر علاقے تنظیمی نوجوان موجود ہونے جڑے اپنے طور تے تیری حفاظت کرے ہن اسا لاشا چاچا تھک کیا ایک دفن کر کے بندہ بھول ونجے وچ بہ دا انتظار کرے بھائی نسیم عباس اللہ پتر دے وی جتنے میرے بھائی سکھ دے اللہ نہ پتر دے وی پتر ہر کوئی نہ دے دھی کوئی نہیں دے پتر ونڈ نال مل دے دھیاں دے نصیب رہ دے اتا چار جماعتی اس نے جناب سیدہ دی مخصوصی کو سمجھ دے ایک چھوٹی بطول ہے میں دی عمر چار سال جیڑی دکھ ہے دادی دی مشابہ بڑے عزادار معرفت آلے ہو تسن جن دی عمر تھوڑی ہے جن دے دکھ ڈھیر ہے جیڑی پونے چار سال دی گزری ہے ترائے سال سات مہینے چار دے کچھ گھنٹے ظاہری زندگی آئی جدا پہلا جر چہرے جائے ہائے نہیں کیتی تے چار سال دے پتر کو کوئی جھڑک دے وے گل چاچا قتل دے پتر نے دیکھو بھرا دے سامنے کربلا تو لے کے شام تک سترہ لکھن والے کاتے بدل دے رہے رخسار منہ بہلا والا سید آزاد مشکل دعا میرے تو پہلے میں آیا ایک عزیز باب الحوائج امام موسیٰ کاظم دے دکھڑا پڑتا ہے معاشرے چ کیوں قیدی زیورا نال اٹھی سے ایک رضا دا بابا بھائی حسین دی معصوم بات سیدہ راضی ہوئے بھلا ہوئے گا حسین دی ماں بہن انہیں کاک محمود لہون آیا نہ لتھے اتھائیں چھوڑ گئے نا مجھے اے دیاں رسیاں کھولے آب کھولن والا آپ تو کچ پابند ہے اسے دے سوالا امام سجاد نو ضعیف کر چکے لیکن اے دے وینا شام فتح کیجیے آلیہ دے خطبے معصوما دے وین انہیں یزید دا تخت ہلایا جناب سیدہ نل کیویں دکھیں چ مشابہت بی بی دی او تا 18 سال دی عمر چ ضعیف ہوئی ہوئی پیو تو بعد اے پیو دے کول جلے بابا کشتا دیچھا سید پور دے لوگ سخت مسائب نہیں سن دے میں کدی سخت پڑیا نہیں لیکن معرفت ایک لفظ میں جت تھا کھائی میں دے ایسے دیا بھائی نسیم سیکڑا مجل سمکیا بازار چ منجو نا خان جی گوشت لمن چونکہ حسین کو لگی ہیں ضربا چلی ہیں نہیں ماری ہیں جب ایک قصاب گوشت تقسیم کرنا ہوئے نا تو ذرا مرند او دی ایک آواز آنی اس کول کھلو کے پیو کشتا دیتا لا
لفظ بڑا سخت آئی اللہ کرے سمجھا لنا سادی سیدو من شخصا نہیں پتا میری مجلس سے معرفت کتنے سید بیٹھن اے میرے بدے ہاتھن میں نوکرانی دے پوتراں دل دکھے معاف کرائے ماما سیدادیاں جڑیاں پردے چ بیٹھیاں اتنی قریب کھڑی آئی ضرب جو لگ دی آئی خون چہرے تے آن جا بلا ہے کر کے رون والے اللہ دنیا وی دکھا تو امان خدا راضی ہوئے اللہ تن وین قبول کرے بلا ہوئے جوانی امان میں نوکر سیدہ راضی ہوئے تیرا ضربہ دے بعد تیلے بابے دا سر جدا ہوتا دیتا ہے تے میری سین دے سر دے بال سفید ہو گئے دھیاں پیو مردا بلکہ مویا سن کے برداشت نہیں کر تے این کول کھڑو کے پیو کس دا دیتا ہے پہلا ہوئے چاچا مسایا اے تو سازت آر لوگ ہے تنہیں دل دا کر دے اے ملا شبہ میں اکھی نال پڑے آدن تو کھائج دادی نے لبت دے میں تو مشابہت دیتی ہے کچھ دکھ مل دن دادی نال او دیئے ہی پسلیاں ترٹ گئیاں اے دیئے ہی پسلیاں ترٹ گئیاں رومن دادی کو نم دے دے رومن کوپری کو نم دے دے اللہ دھیاں دے نیک نصیب بناوے بھائی جان داتی رون دی آئی پیو دا شہر حل دا پوتری رون دی آئی قاتل دا شہر حل ہوئے پہلا خدا راضی سیدہ پر امین قبول کرے اے تسبیح مورک دیتی ہے تاریخ اپنے آپ کو دہرین دیئے ہر 50 سال بعد تاریخ اپنے آپ کو دہرین دیئے جیڑیاں گلہ توڑے ذہن چنے توڑے بچیاں دے ذہن خالی ہے انہا واسطے بات نمی ہوں دیئے اے 70 بھی نہ معصوم بچیاں دے اور اے بہت بڑا پیغام ہے مشاہب دے رنگے اچھا مورک چاچا ہمیں دشمن دے ہی مورک کھائی نا میرے بزرگ بیٹھے ہو تاریخ لکھن والا دشمن دے ہی مورک کھائی نا جنہا لکھ کے انعام لمن آئی تاریخ آدھئے دو جائیں تو نہ دی کلم رکھئے ایک جلے حرملے تیر چاہے تے دو جلے دھی پیو دی جھولی چاہ کے پہن اتنے ایسا کہ ہون میں ایک جنگ نہیں لکھ سکتا ایک ظلم لکھنا چاہی رہے میں جنگ جوانا نہ آلوں دیئے اور بابے دی مظلومیت گواہ بھیڑ تے بھیرا بڑھ گئے او سانگ تے او رسنگ ہے آتی رہی ہے دور لائے گئے انشام غریبا اداموں کو ساک بیچ آپ اکھی نال پڑے جو کیویں دور لتھے زاکر پڑ دین میں کو جرت نہیں پھوندی میں امتی ہیں میں غیر سیدہ میں بی بی دے دور لانے پڑا دور لائے گئے اور جڑا غلابی ایت رہی او کفنے چی باندھ دے تو میں دھیا کو دور پویندے ہی آپ ہیں لہیندے ہی آپ ہیں اے پوائے پیوان لہائے قاتلیں جب کبھی کروٹ بدلتی تو دکھ جاتے تھے کام جب تلک زندہ رہی سونے سے گھبراتی رہی جیڑا بندہ دھی رکھ دائے دی بے صاحب کا ہائے نکل سی سہمے ہوئے کانوں کو چھپا لیتی تھی جب مسومہ کو کہیں مسلمان نظر آتی آتی رہیے آتی رہیے میر ساری انہوں لینی میں دے شام دیتے انہوں سفارش کا میری میں نے ملائے پونے 4 سال 4 سال دی بچی بیا بان گراکلا جنگل بے کفن لاشے امام بیران کھڑیا دیئے میری سفارش چکا میں نال نہ لائے ونی بھیڑے گراکلا جنگلے بے کفن لاشے اچھے کے بائے کے کرے سے آدھئے ویر میں کوئی جنگل تنہائی تو کر نہیں لگتا تو سا ٹوروے سا ہٹتا میں لاشے اچھ بائے کے رج کے رولے سا
میں عبرت دے پٹھیاں دے وین رج کے کر لے صدیاں سہیندیاں نہیں جنازے پیو تے بنا مند ایک تا میں جنازے سہالے سویر وجے نے تسا تر ویسو بابے وصیت کیتی آئی بنی اسد نے لوگاں نوں انہاں کو چلے شاہ او نہ آئے تا کہے چرستے تے ون باساں ابو ذر غفاری دی تھی وان کوئی قافلہ گزرے تا آکساں او صحابی دی تھی آئی میں حسین دی تھی میں لاؤں کہ کلمہ پڑھا نہ لے میرے بابے کو دکھ لیکن انہیں نہیں منی بلکہ انہیں ظلم بتایا کربلا مقتل او کی چھوڑیے سینی لیکن جلے مقتل چھڑا لئی نے تو سوار ہویا قافلہ بن پلانے اٹھ اور سانگا ہن آپ تخے اس تنہائی ہے بستر تے من کے سوچ لوے انہ سانگا تے سر کیویں چاڑے ہو سر انہ پردہ دار کیویں چڑھائے ہو سر جی میں لکھی ہوئے ایک سر وفا دے قرآن دا اوکھا سوار تھے اکی یا ستر کفا انہ شہن شاہ وفا دے قرآن کمرے بنی حاشم مولا عباس دا سر یزت اکی یا ستر دفا انہ نیزے تے چاڑے ہیں مالک بھائی جلے نیزہ سیدھا کریں انہیں سر زمین پہ آ جھلے انہ چاچا امام سجاد دی کرتے سترہ لکھی ہیں سترہ قلم نہ لکھی دی انہیں کل چابا کھائی جس دے لوئے دی ہیں میکھا لگی ہوئی ہیں جلے سرک سیاہی کرتے آئی ہیں نا تو چاچے نہ دے چاچا میں بیمار ہوں میری کرن زخمی ہو اور جب اللہ عباس دل مطارے کوئے سجاد کیوے سوار ہو آلیہ دے کھلے ہوئے ہوئے بلاو اے جڑی میرے آسرے تے کربلا مرحبا اجرکم یا سیدہ خدا تری آوازہ تے رحمت دن رول فرما میری ماما میری بہن میری بیٹیاں سیدہ دیاں تو آدھے یقیناً ذکر دے وارسی موجود ہو سن پردے دارائی چون اوکھی سوار ہوئی حسین دی معصومہ تھی اے ممبر تے میڈا ہاتھی میں بلا شبہ محمد دی قبر ہے خان جی ترائے دفعہ اٹھ اٹھ نصیب بی بی دی ہاتھ ہن رچھے پھر ہن گردن ترائے دفعہ اٹھ اٹھ ہے حسین دی دھی جھنی عمر ابن سعد دی اللہ لعنت کرے شیمر نو پیادے جی میں بے بال ماما نال چڑھائے نہیں اے بھی تو چھوٹی ہے ایلوی مال چڑھا ہوئے آدھے تینو کیڑا پتا جائے چھے ضربہ تک اوف نہیں کی تھی میں چہرے تھے اجر دیتا ہے اکڑ پیا ہے بلا ہوئے مقصد مرے سائے لوں تڑ پیسا سانگا لوں بلا ہوئے بلا ہوئے سیدہ کتنا سخت روایت جڑی میں پردے چگدا رہی اتنا ایک میں سیدہ مسائب چھپا سکتا ہوں اے نادان نے اے دانا آئے اے چار سال دی سید آئے اے چھوٹی بطول ہے سید پر علی ہو اگر بازار اچھ سفر اچھ پردیس اچھ کو مشکل بنے بھیڑ ہوئے بھٹی بھرا ہوئے چھوٹا بھرا تسلیم دے میں دا بھی باوی سال دی بھیڑ چار پانچ سال دا بھرا ہوئے نا تا ہی آسرا بھیڑ کو بھرا دانا بھرا ہے باوی سال دا تسلی ہے چار سالہ دی بھیڑ کربلا دے شام میں رستے تھے کسے مقام تھے کافلہ رکی ہے تھے پانی ملے ہے بے بالا پیتا ہے امام حسین دی دھی نہیں پی آپ نے حصے تھے پانی بھیرا دے گرم زنجیرہ تھے ایک جوان میرے بھائی بیٹھے ہو پیو مات بات بھینی کو پیکا مان بھیرامتے ایک تاں اگر بخت چاننا ہے عزت چاننا ہے یہ نمانا مان لنا ہے انہ دی عزت کی چکو انہ دے گھر اپنی اوقات اپنی طاقت مطابق کچھ نہ کچھ لے کے گئے خالی ہتھ انہ دے گھر نہ گئے کرو انہ دے سیرتے ہتھ پیو تو بعد پیو بن کے اچھے اتنا غلط معاشرہ آگیا ہے بھیڑ غریب ہوئے تھے اگر بھرا ضرورت ہو دی پوری کری کھڑے
ਵਾਤੋ ਬੱਚਿਆਂ ਆਪਣਿਆਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਬੀਵੀ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਉਹ ਦੱਸ ਪਾਉਂਦਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਵੀਰਾ ਹਾਂ ਨਾ ਦੱਸਿਆ ਤੁਸਾਂ ਹੋ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਾਣ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਾਣ ਵਧਾਏ ਭੈਣੀ ਦੇ ਮਾਣ ਘਟਾਏ ਨਾ ਤੂੰ ਥੋੜਾ ਮੰਜ ਦੇਵੇ ਨਾ ਤਾਂ ਕਰਜ਼ ਵੀ ਨਾਲ ਰਲਾ ਪਾਉਂਦੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਸਾਹਵਰਿਆਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਬਿਆਨ ਕਰਦੀ ਏ ਮੇਰੇ ਵੀਰਾ ਮੇਰੇ ਕੋ ਕਿਆ ਦਿੱਤਾ ਥੋੜਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਵੱਧ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੀ ਏ ਵਾਪਸ ਕਰ ਚੁੱਕਾ ਅੱਜ ਇੱਧਰ ਦੇ ਹਾਲਾਤ ਤੋਂ ਮੈਂ ਵਾਕਿਫ ਹਾਂ ਮੈਨੇ ਹਾਲ ਹੈ ਇਹ ਫਿਤਰੀ ਤੌਰ ਤੇ ਇਹ ਕੋਈ ਗੱਲ ਕਿਤਾਬ ਦੀ ਨਹੀਂ ਇਹ ਗੱਲ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਏ ਇਹ ਗੱਲ ਮੁਆਸ਼ਰੇ ਦੀ ਏ ਇੰਜ ਵੀ ਥੀ ਵੈਂਦੇ ਮਲੰਗੋ ਅਜਾਦਾਰ ਭਾਈ ਮਾਰਫਤ ਭਾਈ ਨਸੀਬ ਇੰਜ ਥੀ ਵੈਂਦੇ ਬਾਜ਼ੇ ਭਿਰਾ ਗਰੀਬ ਉਹਨਾਂ ਭੇਣੀ ਅਮੀਰ ਔਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਮੁਆਸ਼ਰੇ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਭੇਣੀ ਜਜਮ ਕਰ ਭਿਰਾਵਾਂ ਕੋ ਦੇਣੀ ਲੇਕਿਨ ਛੁਪਾ ਕੇ ਤੂੰ ਤਾਂ ਦੱਸੈਂਦੇ ਨਾ ਆਪਣੇ ਬੀਵੀ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਉਹ ਨਹੀਂ ਦੱਸੈਂਦੇ ਅਗਰ ਉਹ ਦੱਸਾਵੇਂ ਤਾਂ ਵੱਧ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮਾਣ ਨਹੀਂ ਬਚਦਾ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਸਖਤ ਲਹਿਜੇ ਚ ਨਾ ਬੋਲਿਆ ਆ ਭਿਰਾ ਇੱਜ਼ਤ ਨਾ ਕਰਨ ਸ਼ੌਹਰ ਖਾਕ ਇੱਜ਼ਤ ਕਰਨ ਮਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਗਰ ਕੋਈ ਦੁੱਖ ਦਰਦ ਸੁਣਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਭੇਣ ਸੁਣਦੀ ਨਹੀਂ ਸਾਂਦੀਆਂ ਦੇ ਜੇਲੇ ਵੀ ਭਿਰਾ ਕੋ ਮਾਰੇ ਨਾ ਰੱਤ ਵਧਿਆ ਰੱਸੀਆਂ ਵਾਲੇ ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ ਰੱਤ ਸਾਫ਼ ਕਰਿਆ ਪੇਰੇ ਜੋ ਕੰਡੇ ਲੱਗੇ ਨਾ ਸੁਲਤਾਨ ਰਾ ਕਰੀਮ ਬਾਬਾ ਸੈਯਦ ਸਾਬਿਰ ਹੁਸੈਨ ਸ਼ਬੀਹ ਲਾਲਾ ਖੁਦਾ ਦੇ ਦਰਜਾਤ ਬੁਲੰਦ ਕਰੇ ਅਦਾ ਫਿਰਾ ਦੇ ਪੈਰਾਂ ਦੀਆਂ ਤਲੀਆਂ ਤੇ ਭੇਣ ਮੂੰਹ ਮੰਜ ਰੱਖਦੀ ਗਏ ਬੋਸੇ ਦੇ ਬਹਾਨੇ ਸੱਜਾ ਦੇ ਪੈਰਾਂ ਚ ਕੰਡੇ ਕੱਢਦੇ ਪਹਿਲਾ ਉਹ ਸੈਯਦਾ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋਵੇ ਅੱਲਾ ਤੇਰੇ ਵੇਣ ਕਬੂਲ ਕਰੇ ਜਵਾਲੀਆ ਮਾਣੋ ਪਿਓ ਮਾਂ ਦੇ ਨਸੀਬ ਹੋਵੋ ਅੱਲਾ ਤੇਰੀਆਂ ਬੇਟੀਆਂ ਨੇ ਨੇਕ ਨਸੀਬ ਬਣਾਵੇ ਬੜਾ ਖਲੂਸ ਹੈ ਯਾਰ ਕੋ ਬੜੀ ਰੋਹਾਨੀਅਤ ਆਈ ਦੀ ਮਜਲਸ ਹੈ ਅਰੇ ਭਾਈ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਿੰਦਾਨ ਆਈ ਬਹੂਰ ਅਲ ਗੁੰਮੇ ਚ ਮੈਂ ਪੜਿਆ ਅੱਛਾ ਈਂਦੇ ਦੁੱਖਾਂ ਚਾਚਾ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਆਖਿਆ ਨਾ ਵੀ ਭੇਣ ਦੇ ਸਵਾਲਾਂ ਭਿਰਾ ਕੋ ਗਈ ਈਂਦੇ ਸਵਾਲਾਂ ਸੱਜਾ ਕੋ 40 ਸਾਲ ਖੋਲ ਤੇਰੇ ਮੇਰੇ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਵੱਡਾ ਦੁੱਖ ਆਵੇ ਜਿਹਦੀ ਵੱਡੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਆਵੇ ਜਿਹਦੀ ਵੱਡੀ ਮੁਸੀਬਤ ਆਵੇ ਮੈਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਮੁੱਕੀ ਅਸਾਂ ਭੁੱਲ ਗਏ ਅਸਾਂ ਸਾਡਾ ਦੁੱਖ ਹੀ ਮੁੱਕਿਆ ਸੱਜਾ ਤਾਂ 35 ਸਾਲ ਕਰੂੰ ਮੈਂ 61 ਤੋਂ 95 ਹਿਜਰੀ ਤੱਕ 40 ਸਾਲ ਮਸ਼ਹੂਰ ਹੈ 35 ਸਾਲ ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਇਮਾਮ ਖੂਨ ਰੁਣਾ ਹੀ ਹੈ ਤੇ 35 ਸਾਲ ਰੋ ਕੇ ਜੋ ਕਰਬਲਾ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਮੂੰਹ ਕਰਕੇ ਬੈਠਾ ਦਾ ਇਤਨਾ ਬੜਦਾ ਹਾ ਹੱਕ ਅਦਾ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਉਹ ਲੋਕ ਆਖੇ ਨਾ ਮੌਲਾ ਖੂਨ ਲੋ ਕੇ ਹੱਕ ਅਦਾ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਇਮਾਮ ਫਰਮਾਵੇ ਨਾ ਕਾਇਨਾਤ ਰੋਵਣ ਵਾਲੀ ਹੋਵੇ ਸਾਰੀ ਮਜ਼ਲੂਮੀਅਤ ਇਤਨਾ ਰੋਵੇ ਕਿ ਹੰਝੂ ਦਰਿਆ ਬਣ ਕੇ ਲੁੜ ਪਵੇ ਰੋਣ ਦਾ ਬਦਲਾ ਮੇਰੀ ਭੈਣ ਦੇ ਹਿੱਕ ਤਮਾਸ਼ੇ ਦਾ ਪਾਉਂਦਾ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਸ਼ਾਮ ਤਾਈ ਕਾਤੇ ਬਦਲਦੇ ਰਹੇ ਰੁਖਾ ਇਮਾਮ ਆਦਿਲ ਬਾਜ਼ਾਰ ਹਮੀਦੀਆ ਚ ਮੇਰੀ ਭੈਣ ਮੇਰਾ ਦਾਮਨ ਫਕੜ ਕੇ ਆਖਿਆ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਹੁਜਤ ਦੇ ਕਾਇਨਾਤ ਤੇਰੀ ਮੁੱਠ ਚ ਬੰਦੇ ਦੁਆ ਮੰਗ ਬਾਜ਼ਾਰ ਤੇਰੀ ਭੈਣ ਮਾਸੂਮਾ ਮਰ ਜਾਂਦੇ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਮਾਸੂਮਾ ਮੌਤ ਮੰਗਣਾ ਸ਼ਰਨ ਹਰਾਮ ਹੈ ਆਦੀਏ ਜੇ ਮੌਤ ਮੰਗਣਾ ਹਰਾਮ ਹੈ ਕਮੀਨੇ ਨਾ ਕਣ ਤੇ ਮਾਰੇ ਮੂੰਹ ਤੇ ਲੇਕਿਨ ਨਰਮ ਪਿਓ ਦੇ ਕਤਲ ਦੀਆਂ ਗਵਾਹ ਇਹ ਗੱਲ ਮੈਂ ਛੁਪਾ ਕੇ ਕੀਤੀ ਹੈ ਜੋ ਕਮੀ ਨੇ ਆਖਿਆ ਜਿਹੜਾ 6 ਜ਼ਰਬਾ ਤੱਕ ਜੇ ਉਫ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਚਿਹਰੇ ਤੇ ਅਜਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਉਹ ਸ਼ਾਂ ਉਤੜ ਪਿਆ ਹੁਣ ਹੀ ਜਦ ਮੈਂ ਮਾਰਾਂ ਤਾਂ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਸਰ ਸਾਂ ਤੇ ਤੜੇ ਪੈਂਦੇ ਇਹਦੇ ਮਸਾਇਦ 2-4 ਅਲਮਾਜ਼ਾ ਕਰੀਂ ਪੜੇ ਤੁਸਾਂ ਇਤਰਾਜ਼ ਸੁਣਿਆ ਸੀ ਜਿਵੇਂ ਲਿਖ ਰਹੇ ਹੋ ਇਹ ਤਾਂ ਪੜ੍ਹੀਂਦਾ ਨਹੀਂ ਮਾਰੇ ਇਤਨਾ ਨੇ ਜੋ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਫਰਕ ਫਟ
تکو سمجھ آ وڑنی چاہیدی ہے جو سیاہی رخسارا اللہ تعالی دیا دے بہور الغما سید محمد علی لکھنوی لکھنؤ دالے میں آدا عیسی نبی دے دور دا عبادت خانہ نسیم بھائی اللہ پوتر دے پر اللہ پوتر دے اے بیٹیاں تو پریشان نہ تھے انہاں دے نصیبا دی دعا مری اللہ دشمن کوئی نہ موس تے دکھ نہ دے اللہ ہر دے نہ موس عزت سلامت مالک ایتھے ایک دعا منگو شکیل فیصل آباد تو مومن ہے میں تے گھر امام سجاد دا جنازہ برامد کرا میں کو ادائی جدے مجلس حسین مسومہ دا ذکر کرے نا ان دے دو پوتر تے ایک تھی ان دے تریے بچے گونگے تے بہن آدھا رضوان دعا منگائی کر پوتر نبھا لے سن اللہ میری دھی کو سے آدھا پوتر ہیں ان دے گزر ویسے ہر سال 16 سفر پنجی محرم دی رات 16 دن حج منی ترے ملے سے ممبر تے بال انہیں ایک بیٹی گئی دو پوتر دا کہ پوتر جڑے ہیں انہاں دی نیب ویسے اللہ میری دھی کو صحت دے اللہ کوئی دشمنی ہے نا او کوئی ناموس تے دکھ دے اللہ ہر ادا دار دی بیٹی تے نیک نصیب بنا کچیاں دیواراں چاچو دھان دا خطرہ حشرات الارض دی کثرت سب تے بچھو گنے صلاح کیتے نے او جڑی کربلا شام دے رستے تے بچ گئی سب تے بچھو گڑ سے مکھ ویسے لیکن انما یرید اللہ دے مشتاق گھرانے تطہیر دے پاک پردہ دار جلے زندان چاہے حشرات الارض مقام چھوڑ دیتے ہیں پھر لوگ اولاد لے کے بچے لائے کے آپ کھڑ دیں پیو پتر زندان دے بوئے تھے اچھا کہہ دیئے دے زندان نے کہیں زیور نہیں لائے معصومہ دے رسل کہیں نہ لائے سجاد دے تو کہیں نہ لائے لوگ عبرت کر دیں آدھیں جے دے وے دیکھو مجرے مومن جدہ زندان بہائے ہیں انہوں نے زیور لہا لے ہیں ایک مینہ جھوٹ ہے یہ سچن جنہ دے روحن دیوارہ ہل دیئے جنہ دے خطبے شام ساکن کر چھوڑی گئی ای خاموش تبلی گئی ایک کاظم قزوینی دے جملے اس کمینے پہلے تا تماشائی روکے یا ایک وقت آئی سا جی تماشائی کٹھے کی جس وقت ایک وقت آئے معصومہ دے وین سوڑ کے لوگ دے دل موم ہو گئے او یزید نو ظالمہ کھڑ لگ گئے دل اید دربار تا خبر گئی ہے اس پابندی لگا چھوڑی بے کوئی بندہ کہہ دیا دے تماشا نہ ہوئے اور لوگ زندان دے دروازے تے نہ ہوئے لیکن پھر جگہ بی بی رومیلا تے دیواراں ہلے نہ اس پھر سختی کرائی جو پردے داراں دے رومن تے پابندی لاو اور مدینے وچ بتول روندی گئی علی نو دھمکیاں دے دے شام وچ مسومہ روندی گئی علی سجاد نو دھمکیاں دے دے ساری چپ کر گئیاں نہیں چپ کیتی معصومہ میرا بابا مرحوم پڑھدا معصومہ نو چپ کراون واسطے انہاں بھیڑ کو سامنے بلائے تے بھرا نو مارے امام سجاد دے لیول کے زندہ نے چاہ بیٹھے وقت معصومہ نہ سوال کی تصویر تے کو کیوں مارے پھیڑ تو سا رو دے ہو اے میں نو مرے دے نہ دیئے جے میرے رو مرنل مرے دے تو وقت میں نہ رو دے آپ چپ کر گئی لیکن ادھا ہر سوال قیامت بڑھ کے برسے آ اے سوال کرے آ بی بی روے نہ زمین کم بنے آ پھر جڑی سختی کرائی نے چاچا انہاں کے کھانا اتنا بھیجو جو وڈیاں کھانن تا بچے بھوکے پانی اتنا بھیجو جو بال پیون تا وڈیاں تسی زندان دی بھوک تے ترے دی وجہ نال آلیا اتنی نحیف ہو گئی ہے میری سین قیام نہیں کر سکتی بی بی نماز بہ کے پڑھ دی گئی پہلا ہوئے سیدہ راضی ہوئے آپ نہیں نے سنے آج ربی اللہ والا واپسی دیا مجل سچ این اتر کے بلی جو سکیت ہی ہے میں سنے خدا راہی ہوئے اللہ تدہ بین قبول کرے خدا تدہ ماتم قبول کرے بڑی روحانیت قریب بین کرے لگا پھلا سیدہ راہی چاچا اوکی گل کرے لگا بھراب مظلوم تے آلیہ دے سن اترائے سال دفع پاجہ دل میں اولاد بھین اترائے سال چھوٹی ہے آلیہ ایک سال چھوٹی ہے جترے بھی عددار ہو
جتنے بھی مکانیوں چاچا اللہ دیاں دے نیک نصیب بڑھاوے میں بالکل وین کرن لگا لیکن ایک گل ضرور ایک وین شاید پہلے سنی ہوے تسا لیکن میں کو اجا ڈار اجا کہ میری بیٹی معذور ہے تے 417 امام حسین دی دھی دیاں لکھیاں جتھا دکھ پڑے نا اے وین ضرور کرے اے وین کیتے بیا دی جھولی پے کسے سوال کریا نا بیت پکی کن ویلے بس انہیں روزی دی تلاش شام کو ہڑ کن پہ پہنے وطن آکے کڑائی تھا اسا ول سو تے رات رو کے آکے ہار پہ ولڑے تے شام اچرا جلے دسے آلا تے شام اچرا نے مت رسیاں لے ہتھا نال بھرا دے رک سارا تو رت صاف کریا تے آکے اگر خون اکھیاں دا بند ویرو نا کمر جھکا ایک لحظہ میں تیرے آسرے جیندی ہاں ہے گھر دا بند دروازہ میں دی زندگی کو کر ختم دیسی تیرا لہو اکھیاں دا تازہ جے مر گئی میں زندان دے وچ میرا چیسی کون بطول موت دی دعا منگی ای باغ وچ بہ کے اس زندان وچ بہ کے موت دی دعا منگی دعا ہی کہ اللہ امت جل وفاتی میں تھک پئی میری زندگی مکا دعا منگی اس تے قبول ہوئی ہے ودرونی بو میں روندی روندی سم گئی ہے ستی ہے تے بابا خواب وچ ملن آئے جی میں جنت جو نبی بتول کو لمن آیا مظلوم دھی نو لمن آیا بند رکھی رسیاں لے ہاتھ پیو دو ودائے پھر جہان اللہ ہے تے تڑپیے ادھی میں لازے دی مہمان ہم چھوٹی کوئی تکلیف آئی ہوئے تو یتیم سمجھ کے معاف کر پہلا ہوئے ہائے کر کے رومن لے وین کرن لگا معصومہ کربلا بابا کچھ تو رکھائی آدھی اممہ نہیں ہونے میں کو بابا لاؤں میں لازے دی مہمان احسان لاؤں میرے بھرا بل میرا میت چھواں میں ایک گلہ کی تھی جو بی بی ارونین تشام علی طاہر بن عبداللہ دمشقی یہ آدھے یدید پلید تسار میری چھولی چاہی یہ جو تخت لے نا تڑے پہ اٹھے ادھے شام میں زلزلہ نہیں ادھے یزید نے آئی دیوارہ حل دیئے رکھے اور جنا رو گے جے رون دی رہی تے شام غرق ہو گئے کون امام حسین دی تھی ادھے کہہ دی کچھ سکا ہو امام آ کھڑے چھوڑ دیتا سارا مضمون امام ادھے کیوں سنوائی ادھے کون رون دیئے جن دے رون نال دیوارہ حل دیا سید ادھے کو ہک رون دی میرے سارے پردہ دار رون دی ادھے نہیں میں کو سپاہیاں دسے تیری چھوٹی بہنے فرمائے جو میری بہن نو چپ کرا منے اعتماد بابے دا سر بے سپاہی نو ادھے سر لیا اس سر منگوائے کڑیاں لے ہتھا تے سر آئے شہید زندہ ہوں میں ناک کھولی پوتر دی چٹی داڑی جھکیے کمر پتہ پیو دی کیڑی آلت سجے رخسار تے اکبر دے سینے دا خون کھبے رخسار تے علی اصغر دی گردن دا خون آب رو کٹے ہوئے رت ریت جمعی ہوئی ہے میرے بابا آدھا بھیڑ کو موقع ہی نہیں ملے جو بھرا دا سر دھوا اولاد علی بیٹی اللہ مطا ریکوئے پتر نال کلام کی تیس تو تا جوان نہ سجاد اٹھڑا ہو گئی کمر جھوک گئی جاڑی چیتی تھی ادھے بابا تیری بھی تکر بلا داڑی سفید ہو گئی ادھے میری مجبوری آئی بابا کیڑی مجبوری فرمایا میں اکبر جے جوان دی لاش کلیا چائی میں اکبر دے سینے چ پھل ورچی دا کڈھیا میری داڑی سفید ہو گئی ادھے بابا پتر دی لاش چاونی سوکھیاں ماما لال کدی اس بازار کدی اس بازار میں لو کرا خدا تدے وین قبول کرے ادے بابا لاشا چامڑیاں سوکھیاں نو نو میل گرنا اوکھا شرابی دا دربار بھیڑا نال کھلو نروار دے اڑاؤ ہر ویور ماتمی دی ہائے بھی نکل گئی ہاتھ بھی سینے یا سر دے آگے جڑا دیاں دے پیو یا بھیڑا دے بھرا بیٹھ
زلدال دیا دیا تائی پیو پتر گلن کرن دیا ان دروازے زلدال آئے او جوان لاؤ سجادہ دے توقع آئی جو دروازے تے کھڑیو سی میں نے سد مارنا پیا ہے بین بابا ملن آئے یاد میں سنے دا ہے مکان دے بہار پچھو دے تر دی گئی دیوار نال لگ کے پائے گئی آدھی سجاد وقت وقت دی گل بابا تھکا ہویا ہوئے یہ دارا اللہ تیرے وین قبول کرے یار اللہ بیٹھیاں تے نیک نصیب بنا ہاتھ نہ جوڑو ہاتھ حسین دی دھی جوڑے ہاتھ لاہور علی دی جوڑی قاتل دے سامنے جوڑے آدھی سجاد شام غریباں تو جا کر لگیاں میں جاگ جاگ تھک پیاں آدھی سجاد ہدیاں پانیاں میری دلائی مکدی وہدی ہے آج بابا ملن آیا تو میں ادھار لے لیا میں مٹی دے سمدیا سر سی دے انج کرلا وے جی گھر دے نال پیا اٹھدا ہوئے ہاتھ تیرے اولاد ہوئے سینے یا سر تے لے آویں بھائی معرفت امام حسین نے راکر بیچے ہو بھائی نسیم اجا داری چاچا وشایا انکل مختار زندگی گزر گئی پیر طیب شاہ مالک بھائی جتنے راکر پڑ دیں انگلی تمہیں جڑ دیں کوئی آدھے ساتھ میں کوئی آدھے یار میں کوئی آدھے اکوی میں تو سب بے شک درو میری بھیڑا گوائی دے سے دیا میں گڑ کے لئے پیو ماد گھر دے گزرا ویلا دھیے شیران دھیے تھو بلا ہوئے سیدہ راضی ہوئے اللہ بیٹھیے دن ایک نصیب بناوے دھیے لویر چا چلے کے کوئی نہیں دیتا دھیے تچالی دے روئے تہے کمائے نال دعا میں نہیں دلدا احوال حسین دی دھیدا بھائی جان سر آئے بہن سٹی ہوئی آئی سر سینے پہ آیا ہے پاوا چھوٹی آئے رسیاں لے ہاتھ شرط ملا ہے تو چار سو تک مزدوری اگر میری مجلس سچ بیٹھا ہے آٹھ گھنٹے تک ہر تو باہر بھی رہنا کون ہے آٹھ گھنٹے بعد تک کوئی گھارے چاوے دی چھوٹی ہوئے تک جھولی اچ باندھی ہے پیوت داری تے ہاتھ رکھ گیا دیئے تو کوئی لاوے میں نو ماں ماریا تو کوئی لاوے میں نو پھرا ماریا آج بابے دا سارا ہے قریب تو یخنی چہرہ کٹے ہوئے ہاتھ کٹے ہوئے آب پھلاوے کھلا کرو اللہ تو دیوال میں درجات بلند کرے اوکھی دعا مانگ لوے آئے او جوانات ہی جنانے پہ آوے کھلائے چچے روے کھیتا روڑیے دیتوں نے زخم میں کھل داری تو خون کھے آدھی ایک کولا میں تیرے پترے میں خون تیرے دا سیدہ راضی ہوئے یار اللہ تیرے وین قبول کرے خدا ماتم قبول کرے آنکھی دعا ہر بندہ جھولی پھلا بھوے آدھی بابا کون آدھے تنو تیرا ضربہ ماریاں اجا شبیر قاتل دنا دسے آ دھی جو آئی آدھی بابا جے تنو ضربہ ماریاں لسمل سالے را تماشے مارے اللہ ہوئے خدا راضی ہوئے اللہ تعالیٰ سید جتنے بیٹھے ہیں میں سخت کدھی نہیں پڑھیا اس طرح تے یاد آسی چاچا کوئی کہیں درے آیا بیٹھا ہوئے میں اوکھا وین کرن لگا
مجلس وچ بیٹھے سارے بندے غریب نہیں ہوندے سید پور دا غریب تو غریب بندہ اونوں مخاطباں اگر او دی دھی ہوے مالک ہر موسم دے او دے دو جڑے ضرور ہوندے ایک پہلی اے تو وڈھولی اے ادی بابا کمیاں دی نہیں ریشمی کپڑے پہندی اے مجلس میں پڑھ چھوڑی ہے سارا مضمون تیرے بچیا کو یاد ہوس ایک ویل کرنا چاہنا جاجا چوتھا ویل بابا میں بولڑی ہو گئی ایتھے حسین دی دھی دروں برباد کر گئی ہے زقدم زندان چپ چھا گئی چپ ہونی ہوئی امراؤن کیس دی دھی دوائن آئے آدھی سجاد بابے نہ سرچا میرے سانے موک میں پتر کربلا بھی شام بھلا ہوئے یار سیدہ راضی ہوئے ہاتھ کھول کے جم سیب شاہ نہیں پتا کتنے خاندان سید پور جباد شیر مسیب محلہ سنی سید اتفاق ایک میں دے جنال مل شہدے ہو بڑے بڑے خاندان قبیلے دے رنگ جباد جاجا وسایا جنہ شیر دے راسی میں چندری دیوار نال سنی دا گھار ہوئے او دے گھار یہ جانت فوت کی ہوئے تو کہاں بلدون کے ست کرے نیا غریب ہوئے کفن دے لے نہ پھردہ ہوئے کبر ملے کے دے لے گھار نائی زلدان آئی آلان لے حسین لیدھی دنیا تو دنیا تو پیر دا میلا ہاں کوئی نہیں آیا آدھے لال آدھلی اچھوان بالے آئے تو میلو پر جا میں تیلو پر جا تیلے ہاتھ علا دے آدھے والا تیرے میرے دھار جلالا پیا ہوئے کوئی مرد آسی اور پتھنا لہے سی نصیب کوئی اور آتا سی اور سر بچہ درہ دے سی